السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. محترم ناظرين، ہم آپ کے سامنے، آپ کی خدمت میں حاضر ہیں ایک نئی سیریز لے کر، جس کا عنوان ہے زبان کے فوائد و نقصانات. اس ٹائٹل کے تحت ہم کچھ ذیلی عناوین آپ کے سامنے پیش کریں گے، جس میں آپ کو یہ بتانے کی کوشش کی جائے گی کہ انسان اپنی زبان سے کون کون سے فوائد حاصل کرتا ہے اور اسی زبان کے ذریعے وہ کون کون سے نقصانات کے کام کرتا ہے. یہ زبان انسان کو فوائد بھی دیتی ہے اور انسان کو نقصانات اور خسارے سے بھی دوچار کرتی ہے. ہم اور آپ کو یہ بات معلوم ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کو بے شمار نعمتیں دے رکھی ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَإِن تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کہ اے انسانوں، اے دنیا کے اندر رہنے والے لوگوں، اگر اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو اور اسے گننا چاہو، لا تحصوها، اے انسانوں اسے شمار نہیں کر سکتے، اسے گن نہیں سکتے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہم اور آپ کو جو ملی ہے وہ زبان بھی ہے. یہ زبان انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب بھی کرتی ہے، اور اگر انسان اس کا غلط استعمال کر لے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد، کہ انسان اپنی زبان سے جو الفاظ ادا کرتا ہے، جو جملے اس کی زبان سے نکلتے ہیں، اس کے پاس ایک نگراں ہوتا ہے، اس کے پاس ایک کاتب ہوتا ہے جو اس زبان کے ذریعے نکلنے والے الفاظ کو لکھ لیا کرتا ہے. اگر انسان نے اچھے الفاظ ادا کیے ہیں، اگر انسان نے بہترین الفاظ، بہترین جملے ادا کیے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے اس کی نیکیوں میں لکھتے ہیں. اسی طرح سے اگر انسان نے غلط الفاظ استعمال کیے ہیں، تو اس کے نیکیوں کے پلڑے کے بجائے اس کے گناہوں میں وہ چیز لکھ دی جاتی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ چیز ہم اور آپ کو بیان کی، انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نعمتیں دی ہیں. لہذا اس آیت کے ذریعے ہم اور آپ کو یہ پتا چلا کہ انسان کو اپنی زبان سے اچھے کلمات ادا کرنے چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کے الفاظ، قرآن کی تلاوت کے الفاظ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود کے الفاظ، اسی طرح سے ہر وہ لفظ جس کے ذریعے انسان کو نیکی ملتی ہو، انسان کو یہ تمام الفاظ ادا کرنے چاہیے. اور احتیاط برتنی چاہیے کہ انسان اپنی زبان سے کوئی غلط لفظ نہ نکال دے، مبادہ ایسا نہ ہو کہ انسان کی زبان سے وہ نکلنے والا غلط لفظ انسان کو خسارے سے دوچار کر دے اور انسان جہنم کے اندر چلا جائے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت، جو بندہ، جو انسان اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان رکھتا ہو، جس کا اس بات پر ایمان ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات موجود ہے، اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہو، اس کا ایمان اس بات پر ہو کہ قیامت ایک دن آئے گی اور دنیا کے سارے انسان فنا کے گھاٹ اتر جائیں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَلْيَقُلْ خَيْرًا أَوْ لِيَصْمُتْ، اسے چاہیے کہ اپنی زبان سے اچھی اور بھلی بات نکالے، زبان سے نکلنے والا لفظ اچھا ہو، او لیصمت، اور اگر اچھی بات نہیں کر سکتا، بھلی بات اپنی زبان سے نہیں نکال سکتا، تو وہ خاموش رہے. خاموش رہنا بہتر ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید توجہ دلائی، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں قلت یا رسول اللہ، میں نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ای المسلمین افضل، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کون سا مسلمان افضل ہے؟ وہ کون سا مسلمان ہے جس کے اندر بہتری ہے؟ وہ کون سا مسلمان ہے جو مسلمانوں کی جماعت میں بہتر اور اچھا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سلم المسلمون من لسانه ویده، مسلمان وہ بہتر ہے، وہ مسلمان لوگوں میں سب سے زیادہ افضل ہے کہ جس کی زبان سے اور جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں. یہ بخاری کی روایت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت بتلاتی ہے کہ مسلمانوں کو بہتر بننے کے لیے اپنی زبان کا صحیح استعمال کرنا پڑے گا، اور اپنی زبان کے ذریعے لوگوں کو فائدہ پہنچایا جائے، لوگوں کو نقصان سے دوچار نہ کیا جائے.
حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، اگر انسان زبان کی حفاظت کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت کی ضمانت دیتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے انسان کو جنت کی ضمانت دی ہے جو انسان زبان کی حفاظت کرتا ہے، زبان سے اچھی اور بھلی بات نکالتا ہے، زبان کے ذریعے کسی غلط جملے کو نکالنے سے پرہیز کرتا ہے۔ حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من یضمن لی ما بین لحییہ وما بین رجلیہ اضمن لہ الجنہ، جو مجھے اس بات کی ضمانت دے دے، ما بین لحییہ، کہ وہ اپنے دونوں جبڑوں کے درمیان کی حفاظت کرے گا، اس کے دونوں جبڑوں کے درمیان جو چیز ہے وہ اس کی حفاظت کرے گا، یعنی زبان کی حفاظت کر لے، وما بین رجلیہ، اور دونوں پیروں کے درمیان جو چیز ہے یعنی شرمگاہ کی حفاظت کر لے، اضمن لہ الجنہ، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسے جنت کی بشارت دیتے ہیں۔ کتنی بڑی فضیلت ہے زبان کی حفاظت کرنے والے کی، کتنی بڑی فضیلت ہے اس انسان کی جو انسان اپنی زبان سے بھلی اور اچھی بات نکالے اور غلط اور لا یعنی باتیں اپنی زبان سے نکالنے سے پرہیز کرے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی ضمانت دی ہے۔ لیکن اگر انسان اچھی باتیں نہ نکالے اپنی زبان سے اور کوئی غلط جملہ، کوئی غلط لفظ اپنی زبان سے نکال دے لیکن وہ اس کی پرواہ نہ کرے، اسے اس بات کی فکر نہ ہو کہ میں اپنی زبان سے کیا نکال رہا ہوں، میں اپنے زبان سے کیا جملے ادا کر رہا ہوں، اسے اس بات کی پرواہ نہ ہو، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، ایسے انسان کو سوچنا چاہیے، ایسے انسان کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ اس کی زبان سے کیا ادا ہو رہا ہے۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان العبد لا يتكلم بالكلمة ما يتبين فيها يزل بها إلى النار أبعد مما بين المشرق والمغرب، بسا اوقات بندہ اپنی زبان سے ایسے کلمے ادا کرتا ہے اور اس کی زبان سے ایسے جملے نکلتے ہیں، ما یتبین فیہا، جن جملوں کے تعلق سے اسے فکر نہیں، وہ سوچتا نہیں ہے کہ میں اپنی زبان سے کیا ادا کر رہا ہوں، اسے پرواہ نہیں ہوتی کہ اس کی زبان کیا ادا کر رہی ہے، اس کی زبان سے کون سے کلمات ادا ہو رہے ہیں، آیا شیطان کو راضی کرنے کے کلمات ادا ہو رہے ہیں یا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو راضی کرنے کے کلمات ادا ہو رہے ہیں، اس انسان کو پرواہ نہیں ہوتی ہے، یزل بها الى النار ابعد مما بین المشرق والمغرب، انسان کو پرواہ نہیں ہوتی زبان سے کوئی ایسا جملہ نکل گیا کہ اس نکلے ہوئے غلط جملے کے ذریعے انسان جہنم کی کھائی میں چلا جاتا ہے اور اتنی دوری گر جاتا ہے، ابعد مما بین المشرق والمغرب۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جتنی مسافت، جتنی دوری مشرق سے مغرب کے درمیان ہے، اتنی دوری انسان جہنم کی کھائی میں گر جاتا ہے۔ کتنا بڑا نقصان ہے، کتنا بڑا خسارہ ہے ایسے انسان کے لیے جو انسان اپنی زبان سے نکلے ہوئے جملوں کی پرواہ نہیں کرتا، جسے اس بات کی پرواہ نہیں ہوتی کہ اس کی زبان سے کیا نکل رہا ہے، اس کی زبان سے کون سے کلمات ادا ہو رہے ہیں، اس کی زبان سے کیا نکلنا چاہیے اور کیا ادا ہو رہا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان کے ذریعے ایسے لوگوں کو توجہ دلائی ہے، ایسے لوگوں کو نصیحت کی ہے، لوگوں خبردار رہو، لوگوں ہوشیار رہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہاری زبان سے نکلا ہوا ایک غلط جملہ تمہیں اللہ کی نگاہ میں مبغوث ٹھہرا دے، تم اللہ کی نگاہ میں ناپسندیدہ ہو جاؤ اور تم جہنم کی کھائی میں مشرق اور مغرب کے دوری کے برابر تم جہنم کی کھائی میں گر جاؤ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک روایت کے اندر، ان الرجل لا يعمل عمل اهل الجنه فيما يبدو للناس وهو من اهل النار، بسا اوقات بندہ ایسے کام کرتا ہے اور دیکھنے والے کو یہ لگتا ہے کہ یہ جنتیوں والا عمل کر رہا ہے، دیکھنے والے کو یہ سمجھ میں آتا ہے کہ یہ تو جنتی ہے، یہ تو جنت میں جانے والے اعمال کر رہا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حالانکہ حقیقت ایسی نہیں ہے، وهو من اهل النار، وہ جہنمی ہوتا، کیونکہ اس کی زبان سے جو جملہ نکلا ہے، اس نے اپنی زبان سے جو کلمات ادا کیے ہیں، اس کی زبان سے جو کلمہ ادا ہوا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس نے اللہ کو ناراض کر دیا تھا، اس نے اللہ کو غصہ کر دیا تھا، اس کی وجہ سے اللہ کو غضب آ گیا، لہذا اللہ تبارک و تعالی نے اسے جہنم میں ڈال دیا۔ وَإِنَّ الرَّجُلَ لَيَعْمَلُ عَمَلَ أَهْلِ النَّارِ فِيمَا يَبْدُو لِلنَّاسِ،
اور وہیں پر ایک دوسرا انسان ایسا ہے کہ وہ اپنی زبان سے ایسے کلمات ادا کرتا ہے کہ دیکھنے والوں کو لگتا ہے کہ یہ جہنمیوں والا کام کر رہا ہے، یہ تو جہنم میں لے جانے والے اعمال کر رہا ہے۔ وہ ہوا من اہل الجنہ، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حالانکہ وہ جنتیوں والا کام کر رہا ہوتا ہے۔ لہذا ناظرین کرام، ہم اور آپ سوچیں، ہم اور آپ غور و فکر کریں، ہم اور آپ کو تدبر و تفکر کرنا چاہیے، ہماری زبان سے کیا نکل رہا ہے۔ امام نووی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، انسان کو اس بات کی فکر ہونی چاہیے کہ اس کی زبان سے کیا نکل رہا ہے، اس کی گفتگو کیا کر رہی ہے، اس کی گفتگو سے لوگوں کو نقصان پہنچ رہا ہے یا اسی طرح سے لوگوں کو خوشی مل رہی ہے۔ انسان کو اس بات کی غور و فکر ہونی چاہیے۔ اور فرماتے ہیں آگے، اگر کہیں پر بولنا اور خاموش رہنا دونوں برابر ہو، یعنی بولنا بھی ضروری ہے اور خاموش رہنا بھی ضروری ہے، تو امام نووی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، ایسے موقع پر بھی انسان کا خاموش رہنا بہتر ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہو سکتا ہے کہ جہاں بولنا ضروری اور خاموش رہنا بھی ضروری، ہو سکتا ہے بولتے وقت انسان کی زبان سے ایسا کلمہ ادا ہو جائے کہ معاملات مزید طول پکڑ جائیں، معاملات میں مزید اختلاف پیدا ہو جائے اور معاملات الجھتے چلے جائیں۔ لہذا ایسے موقع پر انسان کا خاموش رہنا بہتر ہے۔ مزید زبان کی اہمیت کے تعلق سے، مزید زبان سے نکلنے والے کلمات کی پرواہ کرنے کے تعلق سے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک روایت آئیے اور ملاحظہ فرماتے ہیں۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان العبد لا یتکلم بالکلمۃ من رضوان اللہ، بسا اوقات بندہ اپنی زبان سے ایسے کلمے ادا کرتا ہے جو کلمہ اللہ کو خوش کر دیتا ہے، جو کلمہ اللہ کو راضی کر دیتا ہے، ما یلقی بہا من رضوان اللہ، لیکن بندے کو پرواہ نہیں ہوتی ہے کہ وہ کیا کہہ رہا، ما یلقی بہا، بندے کو پرواہ نہیں ہوتی کہ اس نے کیا کہا تھا، اسے نہیں معلوم تھا کہ اللہ تبارک و تعالی اس کے اس لفظ سے راضی ہو گیا ہے، اللہ اس کے اس جملے سے خوش ہو گیا ہے، اللہ اس کی زبان سے نکلی ہوئی بات سے راضی اور خوش ہو کر اس کے لیے جنت میں داخلہ فیس کر دیا اللہ تبارک و تعالی نے۔ یرفعہ اللہ بہا درجات، اس ایک لفظ کی وجہ سے، اس ایک کلمے کی وجہ سے اللہ اس کے کئی درجات بلند کر دیتا ہے۔ وہیں پر ایک دوسرا انسان ایسا بھی ہے، وَإِنَّ الْعَبْدَ لَيَتَكَلَّمُ بِالْكَلِمَةِ مِنْ سَخَطِ اللَّهِ، اس کی زبان سے اللہ کو ناراض کرنے کا کلمہ نکلتا ہے، اس کی زبان سے ایسا کلمہ نکلتا ہے جو اللہ تبارک و تعالی کو ناراض کر سکتا ہے، لَا يُلْقِي لَهَا بَالًا، اور اس کلمے کی انسان ذرہ برابر بھی پرواہ نہیں کرتا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، وہ نکلا ہوا جملہ جو انسان نے ادا کیا ہے، اسے پرواہ نہیں کیے جملہ اللہ کو ناراض کر گیا ہے، یہوی بہا فی جہنم، وہ غلط جملہ جس نے اللہ کو ناراض کیا تھا، اس کی وجہ سے انسان جہنم کی کھائی میں گر جاتا ہے۔ ہم اور آپ سوچیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کی توجہ کس طرف کرانے کی کوشش کی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم اور آپ کو کیا بتلانا چاہ رہے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت ہم اور آپ کے لیے کیا ہے کہ بندے کو سوچنا چاہیے، بندہ غور و فکر کرے کہ اس کی زبان سے نکلنے والا کلمہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ناراض کر رہا ہے یا اللہ تبارک و تعالیٰ کو خوش کر رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اسے حاصل ہو رہی ہے اس جملے کے ذریعے یا اللہ تبارک و تعالیٰ کا غضب، اس کا غصہ اور اس کی ناراضگی وہ مول لے رہا ہے۔ اگر اللہ کو راضی کر گیا وہ جملہ، اللہ اس کے درجات کو بلند کر دیتا ہے، اور اگر وہ جملہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ناراض کر گیا، یہوی بہا فی جہنم، وہ ایک جملہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی وجہ سے بندے کو جہنم کی کھائی میں ڈال دیتا ہے، تو انسان کو پرواہ ہونی چاہیے۔ اسی طرح کی ایک روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے، زبان کی حفاظت کا خیال ہم اور آپ کو رکھنا چاہیے، زبان کی حفاظت کا ہم اور آپ کو بیڑا اٹھانا چاہیے۔ اسی طرح سے زبان کی اہمیت اور زبان کی حفاظت کے تعلق سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہم اور آپ کے سامنے ہونا چاہیے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من وقاه اللہ شر ما بین لحیہ وما بین رجلیہ، جس شخص کو اللہ تبارک و تعالی نے اس چیز کی برائی سے بچا لیا جو چیز دونوں جبڑوں کے درمیان،
جو چیز دونوں جبڑوں کے درمیان ہے، یعنی زبان کی برائی سے جس شخص کو اللہ تبارک و تعالی نے بچا لیا، وشر ما بین رجلیہ، اور دونوں پیروں کے بیچ کی چیز کی برائی سے اللہ نے جس بندے کو بچا لیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں داخل الجنہ، وہ جنت کے اندر داخل ہو گیا۔ یہ زبان کی حفاظت، جنت کی ضمانت۔ زبان کی حفاظت آپ کیجئے، اللہ تبارک و تعالی ہم اور آپ کو جنت کی ضمانت دے رہا ہے۔ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی اللہ تبارک و تعالی نے بتلایا ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلا ہوا کلمہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے جاری اور ساری ہوتا ہے۔ اسی طرح کی ایک روایت حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، بیان کرتے ہیں قلت یا رسول اللہ، میں نے پوچھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، من نجات، نجات کس چیز میں، میں کیا کام کروں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مجھے نجات مل جائے۔ ہر بندے کو آج نجات چاہیے، ہر بندہ اس بات کی فکر میں مبتلا ہے کہ وہ کیسے جہنم سے بچ سکے، کیسے اسے نجات مل جائے اور وہ جنت کے اندر چلا جائے۔ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سنیں، اور حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سوال کے جواب میں نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے جو جواب دیا، آپ اس جواب کو سنیں اور اسے اپنی زندگی کے اندر شامل کریں، انشاءاللہ نجات ہم اور آپ کو بھی ملے گی۔ تو حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، من نجات، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، نجات کس چیز میں ہے، میں کیا کام کروں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے نجات مل جائے۔ فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، امسک علیک لسانک، اپنی زبان کو قابو میں رکھو، اپنی زبان پر کنٹرول رکھو، اسے لا یعنی باتوں میں استعمال نہ کرو، فضول باتوں میں اسے استعمال نہ کرو، اسی طرح سے اس سے جو جملے ادا کرو، اس کے ذریعے جو گفتگو کرو وہ گفتگو اچھی ہونی چاہیے، وَلْيَسَعْكَ بَيْتُكَ، اور چاہیے کہ تمہارا گھر تمہیں اپنے اندر قید کر لے۔ مطلب یہ ہے اگر فارغ البال ہو، اگر تمہارے پاس ٹائم ہے، وقت ہے، تم مشغول نہیں ہو، ایسی صورت میں تم اپنے گھر کے اندر رہو۔ کیوں؟ اگر باہر نکلو گے، لوگوں سے ملاقات ہوگی، لوگوں سے ملاقات کے درمیان ہو سکتا ہے تمہاری زبان سے کوئی غلط جملہ نکل جائے، تمہاری زبان سے کوئی غلط بات نکل جائے۔ لہذا اے عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تم اپنے گھر کو لازم پکڑو، اپنے گھر کے اندر تنہائی میں رہو، وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرو۔ اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَبْكِ عَلَى خَطِيئَتِكَ، اگر کبھی کبھار غلطی ہو جائے، انسان خطاؤں کا پتلا ہے، انسان سے گناہ ہوتے ہیں، لہذا اے عقبہ بن عامر، اگر کبھی غلطی ہو جائے، کبھی کوئی غلط جملہ تمہاری زبان سے ادا ہو جائے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے رو لو، اللہ کے سامنے گڑ گڑا لو، اللہ سے خشوع اور خضوع کے ساتھ دعا مانگ لو، توبہ اور استغفار کر لو، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری خطاؤں کو بخش دے گا، اللہ تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا، اور تمہیں نیکیوں کی توفیق مل جائے گی۔ یہ حدیث ہم اور آپ کو کیا بتاتی ہے؟ یہی کہ ہم اور آپ اپنی زبان پر کنٹرول رکھیں، اپنی زبان کی حفاظت کریں، اور زبان کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی کو راضی کرنے کے جملے ہی ادا کریں، کہیں ایسا نہ ہو کہ نادانستہ طور پر ہماری زبان سے غلط جملہ نکل جائے اور وہ اللہ کو ناراض کر دے، اور وہ رب کائنات ہم اور آپ کو جہنم کے اندر داخل کر دے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں زبان کس قدر اہمیت رکھتی ہے انسان کے جسم میں، فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا اصبح ابن آدم، جب بندہ صبح کرتا ہے، ابن آدم جب صبح کرتا ہے، فان الاعضاء كلها، تو تمام کے تمام اعضاء جسمانی مل کر، تکفر اللسان، زبان کے سامنے عاجزی اور انکساری کے ساتھ درخواست کرتے ہیں، اس سے گزارش کرتے ہیں۔ کیا گزارش کرتے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تقولوا، کہتے ہیں اتق اللہ فینا، ہمارے سلسلے میں تو اللہ سے ڈرتے رہنا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اپنے اندر پیدا کر، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے رہنا ہمارے سلسلے میں، فَإِنَّمَا نَحْنُ بِكَ، کیونکہ ہم تجھ سے، ہم تجھ سے ہیں، فَإِنِ اسْتَقَمْتَ اسْتَقَمْنَا، اگر تو سیدھی رہی استقمنا، ہم سیدھے رہیں گے، وَإِنِ اِعْوَجَجْتَ اِعْوَجَجْنَا، اور اگر تو ٹیڑھی ہو گئی ہم بھی ٹیڑھے ہو جائیں۔ کس قدر اہمیت ہے، ہم اور آپ سوچیں کہ سارے کے سارے اعضاء جسمانی مل کر، انسان کا پورا جسم مل کر، صبح صبح جب انسان اٹھتا ہے، جب ابن آدم صبح کرتا ہے، سارے کے سارے اعضاء جسمانی مل کر
اس زبان سے درخواست کرتے ہیں، گزارش کرتے ہیں، عاجز انکساری کے ساتھ کہتے ہیں کہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمارے سلسلے میں ڈرتے رہنا، کیونکہ ہم تجھ سے ہیں، اگر تو سیدھی رہی ہم سیدھے رہیں گے، اور اگر تو ٹیڑھی ہو گئی ہم ٹیڑھے ہو جائیں۔ ناظرین کرام، ہم اور آپ سوچیں، ہم اور آپ غور و فکر کریں کہ کیا ہم اور آپ سارے اعضائے جسمانی کے درخواست پر لبیک کہہ کر اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھتے ہیں؟ کیا ہم اور آپ واقعی زبان کا صحیح استعمال کر رہے ہیں، یا ہم اور آپ اس کا غلط استعمال کر رہے ہیں؟ ایک عربی مفکر کہتا ہے، لسان الفتی نصف و نصف فؤادہ، کہ انسان کا، یا اسی طرح سے نوجوان کی زبان آدھی ہے، و نصف فؤادہ، اور آدھا اس کا دل ہے۔ مطلب جس طرح دل کام کرتا ہے، جس طرح دل کا مقام ہے، جس طرح دل اہمیت رکھتا ہے انسانی جسم کے اندر، اسی طرح زبان کا بھی مقام ہے، اسی طرح زبان کی بھی حیثیت ہے۔ زبان سے انسان کو وہ کام کرنا چاہیے کہ جس کی وجہ سے پورا کا پورا جسم، انسان کا پورا ڈھانچہ اور اعضائے جسمانی سارے کے سارے سلامت رہیں۔ لہٰذا ہم اور آپ دیکھتے ہیں کہ اسی زبان کے ذریعے بندہ کسی کو گالی دیتا ہے، بندہ کسی کو برا بھلا کہہ دیتا ہے، انسان کسی کے تعلق سے کوئی ناجائز اور غلط جملہ انسان ادا کر دیتا ہے۔ نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ دو فرقوں میں لڑائی ہو جاتی ہے، دو انسانوں میں لڑائی ہو جاتی ہے، اور پھر معاملہ یہاں تک پہنچتا ہے، کسی کا ہاتھ ٹوٹ گیا، کسی کا پیر ٹوٹ گیا، کسی کی جان چلی گئی، اسی طرح سے اور نہ جانے کیسے کیسے ایسے معاملات انجام پا جاتے ہیں کہ جن کا ہم اور آپ تصور نہیں کرتے ہیں۔ یہ کس وجہ سے؟ صرف زبان کی وجہ سے۔ بندے نے زبان کا غلط استعمال کیا، اس کو کنٹرول میں نہیں رکھا، نتیجہ یہ ہوا کہ زبان کے ذریعے ایک فتنہ برپا ہو گیا، ایک جھگڑا رونما ہو گیا، اور اس کی وجہ سے انسان اپنی جان بھی گنوا بیٹھا۔ لہٰذا انسان کو فکر ہونی چاہیے۔ یہ آیتیں، یہ دلیلیں انسان کو یہ بتا رہی ہیں کہ انسان زبان کا صحیح استعمال کرے۔ انسان کے جسم میں زبان کی اہمیت ہے، زبان کا مقام ہے، اور زبان کی حفاظت پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی ضمانت دی ہے۔ لہذا ناظرین کرام، ہم اور آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان احادیث کو سمجھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان احادیث کا بغور مطالعہ کریں، اور یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ زبان کی کیا اہمیت ہے، زبان کا کیا مقام و مرتبہ ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو کس جانب توجہ دلانے کی کوشش کی ہے، ہم اور آپ سمجھیں۔ اور ایک بات یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نگراں فرشتے مقرر ہیں کرامن کاتبین کی صورت میں، جو ہماری نیکیاں بھی لکھ رہے ہیں، جو ہماری برائیاں، ہماری خطائیں بھی لکھ رہے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کل یہ رجسٹر قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس حاضر کیا جائے گا، اور پھر بندے انسان کہے گا، ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها، اس کتاب کو کیا ہو گیا ہے، اس نامے اعمال کو کیا ہو گیا ہے، اس نے چھوٹی سی چھوٹی بات بھی نہیں چھوڑی، اور اس نے بڑی سی بڑی بات بھی نہیں چھوڑی۔ لہذا انسان فکر کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت کے دن زبان کو اس بات کا حکم دے گا کہ تم کہو، تمہیں کیا کہنا ہے۔ اللہ فرماتا ہے، الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون، اس کے پیر، اس کے ہاتھ گواہی دیں گے کہ انسان دنیا کے اندر کیا کر کے آیا ہے۔ یوم تشہد علیہم السنتہم وایدیہم وارجلہم بما کانوا یعملون، قیامت کے دن اس کی زبان اس کے خلاف گواہی دے گی۔ لہذا انسان فکر کرے، انسان اس بات کی کوشش کرے کہ وہ اپنی زبان سے اچھے الفاظ، اچھے جملے، اللہ کو راضی کرنے کے کلمات ادا کر رہا ہے، اور اس بات کی فکر کرے کہ اس کی زبان سے غلط جملے ادا نہ ہو، اور اس کی زبان سے کسی کی دل آزاری نہ ہو، اس کی زبان سے کسی کو تکلیف نہ ہو، کسی بندے کا احترام، کسی بندے کی عزت خاک میں نہ مبتلا ہو جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ روایت کے اندر، ان دماءکم و اموالکم و اعراضکم حرام علیکم کحرمت یومکم ھذا فی شہرکم ھذا فی بلدکم ھذا، تمہارا خون، تمہارا مال، تمہاری عزت، تم سب پر ایسے ہی حرام ہے جیسے کہ آج کا یہ دن حرام ہے، جیسے کہ یہ مہینہ حرام ہے، اور یہ شہر حرام ہے، جس طرح شہر مکہ، جس طرح ذلحجہ کا مہینہ، اور جس طرح ذلحجہ کے مہینے کی دسویں تاریخ حرمت والے ہیں، اسی طرح سے انسان کا مال، مسلمان کی عزت، اور اسی طرح سے مسلمان کا خون دوسرے مسلمان پر حرام ہے۔ لہذا انسان فکر کرے، انسان کوشش کرے کہ اس کی زبان سے کسی کی دل آزاری
آزاری نہ ہو، اس کی زبان سے کسی کی عزت پر کیچڑ نہ اچھلے، اور اس کی زبان کسی کی عزت کو خاک میں مبتلا نہ کرے۔ شاعر کہتا ہے، زخم تیر کا، تلوار کا، خنجر کا بھرا، زخم تیر کا، تلوار کا، خنجر کا بھرا، لگا جو زخم زباں کا رہا ہمیشہ ہرا۔ ہمیشہ زبان سے نکلنے والے زہریلے کلمات یا زبان کے ذریعے نکلنے والے وہ الفاظ جو کسی انسان کی عزت پر کیچڑ اچھالتے ہیں، جس سے کسی انسان کو دل آزاری ہوتی ہے اور جس کی وجہ سے انسان کسی تکلیف میں مبتلا ہو جاتا ہے، ایسے زخم انسان کے دل میں ہمیشہ باقی رہتے ہیں، ایسے زخم ہمیشہ ہرے رہتے ہیں۔ لہذا انسان اپنی زبان کے تعلق سے فکر مند ہو، اس کی فکر ہونی چاہیے کہ وہ اپنی زبان سے اچھے کلمات نکالے اور اس کی زبان سے کوئی غلط جملہ ادا نہ ہو۔ ناظرین کرام، آپ کے سامنے ٹائٹل کے تحت زبان کے فوائد اور نقصانات کے تحت کچھ تمہیدی باتیں، زبان کی اہمیت، زبان کا مقام و مرتبہ، زبان کی حفاظت، جنت کی ضمانت، کچھ تمہیدی باتیں آپ کے سامنے پیش کی گئیں۔ پھر ہم آپ کے سامنے اگلی نشست میں حاضر ہوں گے کچھ ذیلی عناوین کے تحت، اور اس کے تحت ہم جانیں گے زبان کے کیا فوائد ہیں، زبان کے کیا نقصانات ہیں، ہم سلسلہ وار آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔